बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूज़ ऑफ फैसल मोहम्मद के नए एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ और सलाम अर्ज़ करता हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। कल का जलसा आपको पता है कि बहुत अहम है पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, न सिर्फ पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बल्कि अपोजिशन के हवाले से भी और ख़ुद हुकूमत के लिए भी ये जलसा बहुत अहम होगा। मैंने आपको पहले बताया था कि बहुत से लोग कह रहे थे कि हवा निकल गई, कुछ नहीं होगा। वो जो ठीक है वो उस हद तक तो सही था कि मैंने आपको सारी बातें बताई थी कि पीपल्स पार्टी जो है असल में विकेट की दोनों जानिब है। लेकिन मसला ये नहीं था, मसला ये था कि जो पीपल्स पार्टी को जो छोड़कर जो जमातें हैं जिनका कि कोई नहीं है स्टेक, वो क्या करेंगी। और वो जमातें जो कि पाकिस्तान की रियासत के ख़िलाफ़ हैं और रियासत की रिट को हमेशा से चैलेंज करती रही हैं, उनका वो क्या है, क्या वो विड्रॉ कर गई हैं। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि ऐसी कोई बात नहीं है। लिहाजा अब जो मैंने आपको बताई थी बात अपने पिछले वीडियो में, अगर आपने देखा हो तो मैंने आपको पहले बताया था कि ये जलसा जो है ज़रूर होगा, क्योंकि इनके लिए ये डू और डाई वाला मसला है। और ये भी मैंने आपको बताया था कि नवाज शरीफ साहब की पूरी कोशिश होगी कि वो इस जलसे के अंदर बहुत सख्त ज़बान इस्तेमाल करें। बल्कि जो मेरे पास इत्तलात हैं वो ये हैं कि वो कोई वीडियो या ऑडियो भी दिखाएंगे, और वो ऑडियो और वीडियो वो होगी जो कि फ़ौज के मुतल्लिक़ या रियासत के हवाले से होगी, जिसमें कि पाकिस्तान की रियासत को या पाकिस्तान की आर्मी को मलाइन किया जाएगा। और आखिर वक्त तक मैंने आपको पहले ही बताया था कि जो कोशिश थी रियासती इदारों की कि किसी तरीके से नवाज शरीफ से बात की गई थी कि वो इस वीडियो को ना दिखाएं। लेकिन मैंने आपको पहले ही बताया था कि वो इस बात के ऊपर राज़ी नहीं होंगे, क्योंकि ये मेरी इत्तलात थी कि फजल रहमान साहब और नवाज शरीफ साहब जो हैं ये तय कर चुके हैं और इनके मामला जो है बैन अक़वामी क़ुव्वतों के साथ हो चुका था। और वो क़ुव्वतें जो कि पाकिस्तान की आर्मी को या पाकिस्तान के डिफेंस को कमज़ोर करना चाहते हैं अपने मकासद की खातिर, वो इनके साथ हैं और उन्होंने इनके सर पर दस्ते शफ़क़त रखा है। तो लिहाजा ये कभी नहीं होगा। और एज सच अभी ने देखा, जब तब तक मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो अभी तक ये है कि वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुके हैं। लिहाजा ये कल तवक्को की जानी चाहिए कि नवाज शरीफ साहब जो है बहुत सख्त इस्तेमाल करेंगे फ़ौज के ख़िलाफ़ और रियासत के ख़िलाफ़। और यही वजह है कि उन्होंने अपने तौर के ऊपर लोगों को ये कहा है कि वो जो सरकारी इदारे हैं, पुलिस वगैरह है, कि वो गवर्नमेंट की बात को ना माने। मतलब ये सीधा सीधा रियासत की रेट को चैलेंज किया गया। ये मैंने कहा ना, लोग बहुत सारे कहते हैं कि इमरान, देखिए इमरान से मसला था ही नहीं। उनका मसला जो था वो फ़ौज के साथ है और रियासत के साथ है, क्योंकि इमरान से मसला नहीं है। इसराइल को या भारत को इमरान से मसला नहीं है। इसराइल को जो भी मामला है वो जो है मामला, या भारत को जो अखंड भारत या ग्रेटर इसराइल का जो मामला है, जो मैं आपको हमेशा शुरू से कहता रहा हूँ, वो पाकिस्तान के साथ है, इमरान के साथ नहीं। इमरान आज है कल चला जाएगा। लेकिन देखना ये है कि इमरान के नाम के ऊपर इनके रियासत के लिए और इसराइल के लिए फैसिलिटेटर कौन बन रहे हैं। फैसिलिटेटर बन रहे हैं जनाब फजल रहमान साहब और नवाज शरीफ साहब। अब बहुत से लोगों ने मुझसे ये कहा है, कल भी कुछ लोगों मुझसे बात हुई थी, उन्होंने कहा जी मौलाना साहब आलिम दीन हैं आप उनकी। देखिए मौलाना साहब आलिम दीन हैं, आलिम दीन के ये काम नहीं होते। क्या आलिम दीन को नज़र नहीं आ रहा? मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा। आलिम दीन के ये काम नहीं होते जो आलिम दीन कर रहे हैं। अभी आपने देख लिया, मैं कहता था लोग मुझे गलत कहते थे। अभी कल वो गंडापुर साहब ने मौलाना साहब की रियासत जो है सारी जायदादें बता दी। तो आप मुझे बताइए ना कि क्या आलमी दीन के इस तरह के तरके होते हैं। अभी खादिम हुसैन रिजवी साहब अभी गए हैं, आपको पता है उन्होंने क्या है, उनके पास लाहौर में एक 5 मरले का उनका मकान था और एक ख़ानदानी घर था जिसमें वो नहीं रहते, वो तो उनके भाई वाई का था। उनका छोटा सा एक लाहौर में 5 मरले का मकान था, उनका कोई बैंक अकाउंट ही नहीं था। और वो एक मेरे ख्याल से 2016 की या 2015 की टोयोटा करोला गाड़ी उनके पास थी जो उनके मुरीद नहीं थी। मुफ्ती ज़र वली साहब अभी बेचारे गए हैं, अल्लाह को प्यारे हुए हैं। उनके तरके में भी क्या थी, लाखों किताबें थी उनके पास, मस्जिदें हैं और मुरीदों की जानिब से दी हुई गालिबन 1 या 2 गाड़ियाँ उनके पास है। उनका भी कोई बैंक अकाउंट नहीं है, कोई ज़ाती घर नहीं है, ठीक है। तो इसी तरह ये अभी मौलाना आदिल साहब की है। मौलाना आदिल साहब का भी आपको पता है, मौलाना आदिल साहब भी हैं, उनकी कोई ज़मीन नहीं, कोई उनका ज़ाती घर नहीं। तो ये जो आलमी दीन होते हैं वो अपने तरके नहीं छोड़ते। तो मसला कहने का ये कि बहुत से लोग जो कह रहे हैं बार बार कि आलमी दीन ना आलमी दीन ऐसे काम करते हैं, ना आलमी दीन अपनी डंडा बरदार फोर्स बनाते हैं। मौलाना फजल रहमान से अपनी डंडा बरदार फोर्स बनाई हुई है और कल के दिन उन्होंने ये कहा है अपने डंडा बरदार फोर्स को, जो मेरी इत्तलात हैं उनकी 350-4 हज़ार के करीब उनकी जो तादाद है, उनको ये कहा गया कि वो बाकायदा लड़ेंगे। अगर होगा तो वो बाकायदा लड़ेंगे, पुलिस के साथ मुकाबला करेंगे। तो ये मुझे बताइए कि कौन सा आलमी दीन होता है, ये किस आलमी दीन ने ये कहा है? तो ये फ़ौज को मलाइन करना, पुलिस के साथ लड़ना, पुलिस के साथ के ऊपर डंडे लेके हमले करना है, रियासत की रिट को चैलेंज करना और पाकिस्तान की हुकूमत को और पाकिस्तान की गवर्नमेंट को, पाकिस्तान की रियासत को एक नाकाम और बराना रिपब्लिक जाहिर करना, ये किसका प्लान है? ये भारत और इसराइल का प्लान है, ठीक है जनाब, वो मैं आपको बता चुका हूँ। तो बुनियादी तौर पर ये अब उसका कोई भी शक्ल हो, चाहे वो उसकी पीडीएम शक्ल बन जाए या कोई भी बन जाए, तो ये सारा काम जो कर रहे हैं ये बाकायदा एक पूरा एक प्री प्लान है।
اب یہ دیکھیے کرنا یہ ہوگا کہ ان کی تو پوری کوشش یہ ہے کہ کسی طرح حالات خراب ہوں اور ریاست کی رٹ خراب ہو اور کوئی بڑا اقدام کیا جائے. لیکن جہاں تک میرے پاس ابھی معلومات ہے وہ یہ ہیں کہ حکومت نے بھی پوری کوشش کی اور حکومت کو کرنا چاہیے, کیونکہ اگر حکومت نے یہ کام نہیں کیا, حکومت نے یہاں ڈھیل دی, تو یہ پھر پاکستان کے لیے آگے جا کے بہت سارے مسئلے پیدا کریں گے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو ہوگا جلسہ, کل کے جلسے کے بعد جو میرے پاس اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ یہ لانگ مارچ کا اعلان کریں گے. استعفوں کے بارے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ استعفوں سے کچھ نہیں ہوگا. استعفوں کا تو ایک خالی پولیٹیکل تھا معاملہ, استعفے وہ دیں گے, استعفے منظور نہیں ہوں گے, وہ جو بھی ہے سارا معاملہ وہ آپ کو پتہ ہے, میں پہلے سے بتا چکا ہوں کہ وہ تو لمبا پروسیس ہے. استعفے سے کچھ نہیں ہوگا. نہ استعفیٰ ان کا مقصد ہے, نہ جمہوریت ان کا مقصد ہے. ان کا مقصد جو ہے بنیادی طور پر ریاست پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو معاملہ چلا ہے سارا کل جو جس کے اوپر یہ آ رہے ہیں, اس میں ان کا یہی ہے کہ جناب ہم یہاں سے پھر جائیں گے, لانگ مارچ کریں گے. اور لانگ مارچ بھی یہ اسلام آباد کہہ رہے ہیں, لیکن میرے پاس اطلاعات ہیں کہ یہ اسلام آباد نہیں جائیں گے بلکہ یہ پنڈی جائیں گے, کیونکہ ان کا نشانہ جو ہے ڈیفنس فورسز اور پاکستان کی افواج ہے. اور نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے جب بات کرنے کی بات کی تھی, میں نے جیسے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, اور آج بھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ہمیں لندن سے بتایا گیا تھا کہ نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ میرا ایک ہی پلان ہے کہ میں کھل کے آپ سے بات کر رہا ہوں, کیونکہ بہت سارے تجزیہ نگار نہیں بات کرتے, کھل کے بات کر رہا ہوں. وہ انہوں نے کہا کہ میں اس فوج کو رسوا کرنا چاہتا ہوں. یہ انہوں نے کھل کر کہا, کہنا کہ میری کھلی دشمنی اس فوج کے ساتھ ہے. اگر اس فوج کو رسوا کرنے میں اگر ریاست پاکستان جاتی ہے تو ریاست پاکستان جائے. اب مجھے بتائیے کہ ان الفاظ کے بعد کوئی گنجائش رہ جاتی ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ ان سے بات کی جائے. اس لیے میں شروع سے کہتا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں بہت بڑے سیکورٹی رسک ہیں, اور نواز شریف صاحب بہت بڑے سیکورٹی رسک بن چکے ہیں. جو لوگ یا جو پارٹیاں ان کے ساتھ جائیں گے ان کے ملک دشمن ہونے میں یا ان کے غدار ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہوگا. اسی لیے بارہا میں کہتا رہا ہوں, آپ کو یاد ہوگا کہ جو لوگ مجھے سنتے ہیں یا میرے بیانات پڑھتے ہیں یا مجھے دوسرے چینلز کے اوپر دیکھتے ہیں, میں نے شروع سے 2-2.5 سال سے کہہ رہا تھا کہ آپ ان سیاستدانوں کو بدعنوانی پر نہ پکڑیں. بدعنوانی پہ آپ پکڑیں گے, بدعنوانی سے کچھ نہیں نکلے گا. بنیادی طور پر آپ ان کو ان کی غداری کے اوپر پکڑیں. جو ملک دشمن ان کی پالیسیز ہیں, جو ملک دشمن ان کے اقدامات ہیں, جو ڈبہ نمبر 10 میں چیز ہے اس کے اوپر پکڑیں. لیکن انہوں نے نہیں پکڑا. اب کیا ہوا, آج 2.5 سال کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ سننے میں آیا ہے. آج مجھے کسی نے بتایا اسلام آباد سے فون کر کے کہ حکومت نے, وزارت دفاع نے کچھ قانون سازی کی ہے جس کے تحت یہ کہا گیا ہے کہ وہ جو ملک کے اور ریاست کے خلاف جو ملک دشمن اقدامات ہیں اس کے اوپر یہ کارروائیاں کی جائیں گی. تو پھر مجھے بتائیے یہ بات پہلے کیوں نہیں کی گئی؟ بنیادی طور پر مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے جو باتیں میں نے کہیں آپ کو, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں عمران خان کی حکومت کے اندر جو ان کے مشیر تھے انہوں نے صرف سمجھا یہ کہ وہ صرف ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر یا سوشل میڈیا پر بیٹھ کر ریاست کو ڈیفینڈ کریں گے کہ عمران کو ڈیفینڈ کریں گے. اس طرح نہیں ہوتا. آپ نے دیکھا کہ انہوں نے صرف ٹویٹر پہ سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے ڈیفینڈ کر, ذرا سی کوئی بات ہوتی تھی عمران کے لوگ آ جاتے تھے اور ٹیلی ویژن پر آ کر وہ ڈیفینڈ کرنے لگتے تھے. اس طرح نہیں ہوتا. آپ نے ٹی وی کا سہارا لیا, آپ نے ٹویٹر کا سہارا لیا, ملک دشمن عوام نے لوگوں کا سہارا لیا. اب وہ لوگ جیسے بھی لائیں, چاہے وہ پیسے دے کے لائے جائیں, چاہے وہ کچھ سیاسی وابستگیوں کی بنیاد پہ لائے جائیں, چاہے وہ مذہب کی بنیادوں پہ لائے جائیں, جیسا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب لا رہے ہیں. اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک نئی بات کر دی. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ مذہبی کارڈ, بھائی اسلام جو ہے اسلام کے نام کے پاکستان, وہ ایک ترویج نہیں پیش کی کہ پاکستان چونکہ اسلام کے نام پہ بنا تھا لہٰذا مذہبی کارڈ کھیلا. بھائی مذہبی کارڈ کھیلنا یہ اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ مذہبی کارڈ, یہ کون سا مذہبی کارڈ ہے کہ آپ ڈنڈے لے کے مار, مذہب تو اس بات کی اجازت نہیں دیتا. آپ اسلام کی بات کریں, ہاں بالکل, اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا تھا, آپ اسلامی جماعت ہیں, تو آپ پاکستان میں نظام اسلام کی بات کریں. آپ پاکستان میں چور, ڈاکو, لٹیرے جو خیانت ہیں, جو اس ملک کے اس ریاست کے خلاف ہیں, ان کو پکڑنے کے لیے اور ان کے حوالے سے دین کیا کہتا ہے, ان کے حوالے سے اسلام کیا کہتا ہے, وہ بات کریں. آپ تو وہ بات ہی نہیں کرتے. آپ تو اپنے سیدھے ہاتھ پہ بلاول کو اور الٹے ہاتھ پہ مریم نواز کو کھڑا کر دیتے ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, اور ان سے آپ مشورے دے رہے ہیں, ان سے آپ مشورے لے رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جب آپ چوروں سے, لٹیروں سے مشورے لوگے اور جو خیانت کرنے والے ہیں, جو دولت کے لوٹنے والے ہیں, جب ان سے آپ مشورے کرو گے تو وہ اسلامی نظام تو نہیں ہوگا. لہذا بنیادی طور پر کہنے کا مقصد یہ ہے, میری آج کی ویڈیو کا جو میں نے آپ دیا, کل میں انشاءاللہ دیکھوں گا, اگر حالات جو بھی ہوئے تو اس حوالے سے بتاؤں گا. لیکن آج کی میری جو ویڈیو آپ کو ڈالی ہے وہ صرف بتانے کا مقصد یہ تھا کہ کل یہ جلسہ جو ہے, کل جلسہ ہونے جا رہا ہے اور یہ لوگ لڑنے کے لیے تیار ہیں. اب یہ دیکھیے, اور حکومت کی رٹ کو یہ چیلنج کرنے کے لیے تیار ہے. ہماری تو دعا یہ ہے, اور دعا یہ ہے کہ خدا کرے کہ کوئی بڑی بات نہ ہو, کیونکہ اگر کل کا جلسہ اگر مکمل ہو جائے صحیح طریقے سے امن و امان کے ساتھ تو بہت اچھا ہے. ورنہ یہ بھی ہے
کہ کل کے جلسے کے اندر جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ کوئی تقریبی کارروائی بھی ہو سکتی ہے، کوئی تیسری قوت بھی فائدہ اٹھا سکتی ہے. اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، لیکن دیکھیں کل تک کیا ہوتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اور میں آپ سے ایک اور گزارش کروں گا، جو لوگ سنتے ہیں اگر وہ اپنے جاننے والوں سے، عزیزوں سے اگر یہ کہیں کہ وہ اس جلسے میں نہ جائیں اور ان چیزوں کو نہ کامیاب ہونے دیں، کیونکہ صرف بات پی ڈی ایم کی نہیں ہے، وہ تو خیر ملک دشمنی کا مسئلہ ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ ایک وائرس بھی پھیلا ہوا ہے، اور آپ ایک آدمی، ایک شخص جا کے اس جلسے کے اندر جب واپس آ کے وہ اپنے گھر والوں کو بھی اس سے متاثر کر سکتا ہے. تو لہٰذا انہی الفاظ سے میں آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل اس حوالے سے آپ کے ساتھ ایک اہم ویڈیو میں اس پہ ڈسکس کروں گا، اور اس پہ انشاءاللہ پھر انٹرنیشنل اس پہ بھی ہم ڈسکس کریں گے، اپنا تجزیہ دیں گے. اللہ حافظ.